नाज़रीन, आज हम बात करेंगे फ्रांस के मैगज़ीन जो है वो चार्ली एब्डो के बारे में कि जिसने एक ऐसी घिनौनी हरकत की है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त और नामूस को पामाल करने की कोशिश की, और उसने ऐसे कार्टून्स नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के छापे हैं कि जिससे आपकी तज़हीक होती है और आपकी तौहीन होती है। हम जो है वो चार्ली एब्डो के इस एक्शन की मज़म्मत करते हैं और हम जो है वो उसको कंडेम करते हैं, बल्कि पूरी उम्मत इस्लामी उसको कंडेम कर रही है और उसकी मज़म्मत कर रही है, क्योंकि उसका ये घनौना फेल जो है ये फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं है, ये कोई तामीरी कायनात का ज़रिया नहीं बल्कि तखरीब का ज़रिया है। और उज़र ये है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच, याद रखिए, ये फ्री स्पीच नहीं है बल्कि ये तखरीब कायनात है, तखरीब कायनात है। इंसानियत के अंदर इश्तियाल पैदा करके पूरी दुनिया को जो है वो एक तरह की जो है वो टेररिज्म की तरफ ले जाने का गोया कि एक ज़रिया है। क्योंकि ये बात आप याद रखें, इस वक्त पूरी दुनिया की ज़रूरत जो है वो अमन है, अमन और पीस इस वक्त पूरी दुनिया की ज़रूरत है। और सबसे बड़ा मसला इस वक्त टेररिज्म है पूरी दुनिया का, कि दुनिया से टेररिज्म ख़त्म होना चाहिए। और टेररिज्म का ताल्लुक सिर्फ वेपन के साथ नहीं है, बल्कि टेररिज्म कलम के ज़रिए से भी फैलता है, ज़बान के ज़रिए से भी फैलता है, हथियार के ज़रिए से भी फैलता है। वह कि कौल व फ़ेल और अमल, हर तरीके से टेररिज्म की बहुत सी काइंड्स हैं, हर तरीके से टेररिज्म फैलता है। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को अपने माफ़ी ज़मीर बयान करने के लिए दो तर्जमान दे रखे हैं, एक ज़बान और दूसरा हाथ। इंसान ज़बान और हाथ के ज़रिए से अपना माफ़ी ज़मीर बयान करता है। ज़बान हाथ का अगर गलत इस्तेमाल करेगा तो उससे तखरीब कायनात पैदा होगी, उससे गोया कि टेररिज्म पैदा होगा, उससे किसी किस्म का कोई इस्लाही और तालीमी जो है फ़लसफ़ा कायम नहीं होता। तो लिहाजा ज़बान और हाथ, जिस कौल और फेल, यही दो ज़रिए होते हैं कि जिसके ज़रिए से इंसान अपने एक्सप्रेशन को पेश करता है, जिसको आज आप फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन कहते हैं। तो वह कि ज़बान का सही इस्तेमाल करें और हाथ का सही इस्तेमाल करें। अब हाथ में कलम भी हो सकता है और हाथ में हथियार भी हो सकता है। हाथ में अगर कलम की अमानत है, अगर कलम की अमानत को सही इस्तेमाल करेंगे तो तालीम और तामीर पैदा होगी। और अगर हाथ के अंदर हथियार है और हथियार अगर सही इस्तेमाल करेंगे तो गोया कि वो चोर उचक्कों से, गोया कि टेररिज्म से हिफाजत का बाइस बनेगा। जैसे कि फौजी के हाथ में, सिपाही के हाथ में हथियार हिफाजत का बाइस बनता है, पीस का बाइस बनता है। लेकिन वही हथियार अगर कोई मिसयूज़ करेगा, गलत इस्तेमाल करेगा, तो उससे टेररिज्म फैलेगा, दहशतगर्दी फैलेगी। तो अगर आप गौर करें तो जिन लोगों ने पहले कार्टून बनाए थे या अब जिन्होंने कार्टून बनाए, मेरा ये ख्याल ये है कि असल में पहला टेररिज्म उन्होंने खुद किया है, कि उन्होंने कलम का टेररिज्म किया है, कलम का मिसयूज़ किया है और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत और नामूस को पामाल करने की कोशिश की है। इस वक्त ये सिर्फ वेपन के साथ टेररिज्म का ताल्लुक नहीं, ज़बान के साथ भी टेररिज्म का ताल्लुक है, कलम के साथ भी टेररिज्म का ताल्लुक है। लिहाजा वो लोग कि जिन्होंने कार्टून्स बनाए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले या अब, ये पहले टेररिस्ट तो ये खुद हैं, अव्वल वाला में इन्होंने टेररिज्म किया है। तो उसके रिएक्शन के अंदर कुछ मिसगाइडेड मुसलमानों ने हाथ के हथियार का गलत इस्तेमाल करके जब जो वाक़या पेश आया, जो हलाकतें सामने आ गई, तो वो मिसगाइडेड मुसलमानों ने ऐसा रिएक्शन अगर शो कर दिया तो वो भी टेररिज्म है। तो हम दोनों तरह के टेररिज्म को कंडेम करते हैं और आलमी क़ुव्वतों से दरख्वास्त करते हैं कि आलमी क़ुव्वतें आज वॉर ऑन टेररिज्म कर रही हैं, तो ये हर किस्म के टेररिज्म को जब तक ख़त्म नहीं किया जाएगा उस वक़्त दुनिया के अंदर अमन पैदा होना मुमकिन नहीं है। आप सिर्फ हथियार के टेररिज्म का अगर रोकेंगे लेकिन कलम के टेररिज्म को नहीं रोकेंगे, ज़बान के टेररिज्म को नहीं रोकेंगे, तो ये कौल व फ़ेल का टेररिज्म भी रोकना ज़रूरी है कि जिससे इश्तियाल पैदा होता हो। और फिर एक्सक्यूज़ ये देना कि फ्रीडम ऑफ स्पीच है, ये फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं है। हर हक के इस्तेमाल करने की हुदूद होती है। ये एक उसूली बात याद रखें, आप अपना हक जो है इस्तेमाल करने में बेशक आज़ाद हैं, लेकिन उसकी लिमिट ये है कि आप अपना हक उस हद तक इस्तेमाल कर सकते हैं कि जिस हद पर पहुंचने के बाद किसी दूसरे का हक पामाल ना होता हो। लेकिन अगर आपने अपना हक इस्तेमाल किया और इतना ओवर लिमिट हो गया कि दूसरे के हक को अगर तलफ करेगा, उस हद से ऊपर जाने की आपको इजाजत नहीं है। ये पूरी दुनिया की कानून और सोसाइटी इसको तस्लीम करती है। चुनांचे छोटी सी आप मिसाल लें कि आपके पड़ोस के अंदर अगर आपका पड़ोसी ऊंची म्यूजिक लगा के बैठा है, इतना ऊंचा म्यूजिक उसने लगाया कि आपका अपना सुकून, अपनी नींद बर्बाद हो रही है। सुकून और नींद आपका अपना हक है, लेकिन उसने अपने हक फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को ऐसा इस्तेमाल किया, इतना ओवर लिमिट कर दिया कि आपकी नींद बर्बाद हो रही है, आपका हक तलफ हो रहा है। आप पुलिस को कॉल करते हैं, पुलिस आती है, पुलिस आपको नहीं उसको रोकती है, कहा कि नहीं आप इसको जो है आहिस्ता करो। क्यों? इसलिए कि साथ वाले की नींद बर्बाद हो रही है। वो ये कहता है कि ये मेरा फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है,
نہیں کہہ سکتا. کیوں؟ اس لیے اس کا یہ حق استعمال جو ہے اتنا اوور لیمٹ ہو گیا ہے کہ دوسرے کا حق سکون برباد ہو رہا ہے. بس یہی وہ حد ہے کہ کسی بھی حق کو استعمال کرنے کے لیے آپ اس حد تک جا سکتے ہیں کہ جس حد کے بعد کسی دوسرے کا حق نہ تلف ہوتا ہو. اس سے پھر امن و آشتی پیدا ہوتی ہے. بالکل اسی طریقے سے فریڈم آف اسپیچ ہے، ہم اس کو مانتے ہیں. فریڈم ایکسپریشن ہم اس کو مانتے ہیں. کسی بھی قانون کا لا ہے ہم اس کا احترام کرتے ہیں. آپ کو حق ہے. لیکن آپ اگر اس فریڈم آف اسپیچ کو اتنا اوور لیمٹ کر دیں کہ جس سے کسی دوسرا کا حق عظمت ٹوٹتا ہو، اس کا حق خود ہی اس کا برباد ہوتا ہو، اس کی عظمت و ناموس پامال ہوتی ہو، تو اس حد تک جانے کی آپ کو دنیا کو کوئی قانون اور دنیا کی کوئی سوسائٹی اجازت نہیں دے سکتی. اس لیے عالمی قوتوں کو چاہیے کہ وہ ہر طرح کے ٹیررزم کو روکیں، قلم کے ٹیررزم کو روکیں اور اس کی حد متعین کر دیں. اور حد میں نے جیسے بتایا کہ یہ آٹومیٹکلی متعین ہے کہ آپ کا حق اس لمٹ تک استعمال ہو سکتا ہے کہ دوسرے کے حق جو ہے وہ برباد اور تلف نہ ہوتے ہوں. اور پھر یہ کہنا کہ بھئی وہ فریڈم آف سپیچ ہے، نہیں، ایسا نہیں ہے. یہ آپ جو اس کا جو ہے غلط استعمال کر رہے ہیں. پھر یہ تہمت لگانا کہ یہ مسلمانوں کے اندر جو انٹالرنس بہت ہے، ان میں برداشت نہیں ہے. یا ایک میں بڑی نقطے کی بات کہتا ہوں. بات یہ کہ یہ بتائیے کہ جن لوگوں نے پہلے ہی اب جو کارٹونز بنائے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے، کیوں بنائے؟ اس کی ریزن کیا ہے؟ اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ کیا ان کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ذاتی دشمنی ہے؟ کوئی خاندانی دشمنی ہے؟ یا امت کے ساتھ کوئی خاندانی کلیش ہے؟ نہیں. کیوں بنائے؟ صرف اس وجہ سے بنائے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور کمالات ان کو برداشت نہیں ہوئے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت و کمالات، ان کے معجزاتی شان ان کو برداشت نہیں ہے. تو عدم برداشت کے نتیجے میں، انٹالرنس کے نتیجے میں انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تضحیق کرنے کی کوشش کی ہے، ان کی توہین کرنے کی کوشش کی ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ انٹالرنس کے شکار تو پہلے خود ہوئے ہیں. آپ خود جس چیز کا شکار ہے، آپ دوسروں کو تعلیم دے رہے ہیں کہ آپ ٹالرنس کریں. وہ پوپ کی بات مجھے بڑی اچھی لگی ہے، میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ پوپ نے کہا کہ اگر کسی کی ماں کو گالی دیں گے تو پھر آپ اس بات کو امید رکھیں کہ سامنے سے موقع پڑے گا. ظاہر ہے کہ اگر آپ اس کو گالی دے کر فریڈم آف ایکسپریشن کو استعمال کر رہے ہیں تو وہ موقع مار کے وہ بھی فریڈم آف ایکسپریشن کو استعمال کرے گا. اس سے تخریب کائنات پیدا ہوگی، فساد پیدا ہوگا، اس سے اتحاد اور امن پیدا نہیں ہوگا. اس لیے عالمی قوتوں کو چاہیے کہ ان حدود کی اس کی حد بندی متعین کریں اور اس طریقے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. اور پھر عجیب بات یہ کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین حقیقت میں ساری انسانیت کے نبیوں کی توہین ہے. کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سارے نبیوں کے مصدق ہیں، ساری آسمانی کتابوں کے مصدق ہیں. آپ نے تو انسانیت کو کہا کہ ابراہیم حق ہے، موسیٰ حق ہے، عیسیٰ حق ہے، یعقوب حق ہے، یوسف حق ہے، سارے نبی پر حق ہیں اور ساری آسمانی کتابوں پر تم ایمان لاؤ. آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ. تو آپ تو سارے نبیوں کے مصدق ہیں. تو سارے نبیوں کی تصدیق کرنے والے کہ آپ اگر تصدیق کریں گے، آپ ان کا مذاق اڑائیں گے، تو آپ حقیقت میں سارے نبیوں کی تصدیق اور تکذیب کر رہے ہیں. تو آپ تو اس کے ذریعے سے ساری انسانیت کے نبیوں کی تصدیق کر رہے ہیں. تو انسانیت کا کوئی بھی سوسائٹی، کوئی قوم جو کسی بھی نبی کے پیروکار ہیں، وہ اس کو قطعاً برداشت نہیں کر سکتے اور وہ کسی بھی صورت بھی اس کی اجازت نہیں دے سکتے. اس لیے عالمی قوتوں کو اس میں کردار ادا کرنا چاہیے، کیونکہ ٹیررزم کے خلاف جو وار ہے اس میں آپ کو ہر طرح کے ٹیررزم کو روکنا ہوگا، جس کے نتیجے میں دنیا کے اندر امن پیدا ہوگا. اور پھر دوسری بات، آپ اس واقعے کو دیکھیں، اس واقعے کے اندر بھی ڈفرینشیٹ ہو گیا. وہ واقعہ ڈفرینشیٹ کر رہا ہے اس بات میں کہ ایک مس گائیڈڈ مسلمان ہے اور ایک جو ہے ریئل مسلمان ہے. مس گائیڈڈ وہ مسلمان کہ جنہوں نے ہتھیار کا غلط استعمال کیا، اور اس کے مقابلے میں آپ نے دیکھا کہ وہ پولیس مین کہ جو ان کی حفاظت پر جو قائم ہے، وہ حفاظت پر تعینات ہے، وہ مسلمان ہے، وہ ان کی حفاظت کر رہا ہے. اور اس کے بعد وہ بھی مارا گیا اس کے اندر. اور ایک وہ شخص کالا مسلمان مالی کا، لسانہ پتیلی جو کالا مسلمان، وہ جو وہاں کے غیر مسلموں کو بچانے کا ذریعہ، ان کی جان کی سلامتی کا ذریعہ بن رہا ہے، ان کو ڈی فریزوں میں ان دہشت گردوں سے بچا رہا ہے. تو دیکھیے، ایک ہلاک کر رہا ہے مس گائیڈڈ مسلمان اور ایک ریئل مسلمان ان کی سلامتی امن کا باعث بن رہا ہے. اب یہ واقعہ خود ڈیفرینشیٹ کر رہا ہے کہ آپ کو وہ مسلمان جو امن و سلامتی کا پیغام بن رہا ہے، یہ اصل میں ریئل اسلام ہے، یہ ریئل مسلمان ہے جو امن و سلامتی سب کے لیے چاہتا ہے. اب وہ مس گائیڈڈ مسلمان ہے کہ جس نے یہ کیا. لیکن ہوتا یہ کہ میڈیا کا ڈبل معیار کہ وہ اس کی عظمت کو، اس ریئل مسلمان کی عظمت اور سلامتی کو جب وہ پھیلانے کے بجائے، اس کو سلام کرنے کے بجائے، وہ مس گائیڈڈ مسلمانوں کے فعل کا ملبہ وہ اسلام پر، پیغمبر اسلام پر، بلکہ پوری امت مسلمہ پر ڈال کے پروپیگنڈا کرتے ہیں اور اسلام اور پیغمبر اسلام کے خلاف منفی پروپیگنڈا پھیلتا ہے.
اس لیے خدا را اس ڈبل سٹینڈرڈ سے بھی باز آ جائیں. آپ جو ہے وہ ہر طرح کے ٹیررزم کو روکیں. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ اس دنیا میں کیسے امن و سلامتی پیدا کر دیں گے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور شان کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور یہ لوگ جو اپنے قلم کی امانت کا غلط استعمال کر رہے ہیں وہ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اس امانت کے اندر خیانت کرنے کے جو ہے لیے جواب دہ ہوں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.